صفی اللہ اور خلیفت اللہ کس کا لقب ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام. ماشاءاللہ تبارک اللہ. ذوالذبیحین کس کا لقب ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاءاللہ تبارک اللہ. حکیم الحکماء کس کا لقب ہے؟ حضرت ابلیس علیہ السلام. ماشاءاللہ تبارک اللہ. خلیل اللہ کس کا لقب ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. ماشاءاللہ. ذبیح اللہ کس کا لقب ہے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام. ماشاءاللہ تبارک اللہ. مسیح اللہ کس کا لقب ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام. ماشاءاللہ. ذو الحجرتین کس نبی کا لقب ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام. نہیں، ذو الحجرتین کس نبی کا لقب ہے؟ موسیٰ علیہ السلام. حضرت ابراہیم علیہ السلام. حضرت ابراہیم علیہ السلام کس کا لقب ہے؟ ابراہیم علیہ السلام. تو ہجرتین اس لیے کہا گیا ہے کہ انہوں نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دو ہجرتیں کی تھیں، ایک عراق سے کوفہ اور دوسرے کوفہ سے ملک شام کیا تھا، اس لیے ان کا جو لقب ہے وہ ہجرتین ہے. دوستو، کیا آپ ان سوالوں کے جواب آپ کو معلوم تھے؟ اگر معلوم ہو تو ہمیں کمنٹ میں لکھ کر کے ضرور بتائیے گا. جزاک اللہ خیر.